بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوٹیوب چینل شمیر بی کے ڈبلیو وائس کے معزز دیکھنے والوں کو السلام علیکم۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو شمیر بی کے ڈبلیو وائس کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ بر وقت ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو لیجئے بلا تاخیر کہانی کی طرف چلتے ہیں۔
Oh.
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 ہوں۔